الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بهمزه ونفثه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله، قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. فجر کی پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ صف کی تلاوت کی گئی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑائی، کبریائی اور عظمت کے بیان کے ساتھ اس بات کا اعلان فرمایا کہ زمین اور آسمان کی تمام چیزیں اللہ کی پاکی، تسبیح اور اس کی عظمت بیان کرتی، اور اللہ کی پاکی اور اللہ کی عظمت اور کبریائی کے اعلان ہی یہ انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد ہے اور تمام عبادتوں کا خلاصہ ہے کہ اللہ کی تعظیم و تکریم اور اللہ کی بڑائی اور اللہ کی پاکیزگی کا اعلان کیا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تعالیٰ نے اقرأ بسم ربک کے بعد تبلیغ اور دعوت کا جہاں حکم دیا، تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اس بات کی تعلیم دی کہ اللہ کی تبلیغ اور اللہ کی دین کی نشر و اشاعت کے ساتھ وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی کا اعلان کرو، اپنے رب کی پاکیزگی کا اعلان کرو. اور اللہ کی پاکیزگی کی دو حالت ہے، ایک یہ ہے کہ اللہ کی خوبیوں کو بیان کرنا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا، اس کے اسماء و صفات کا تذکرہ کرنا، اس کے کمالات کا تذکرہ کرنا. واضح ہو کہ اللہ کی تعریف کے لیے اگر سمندروں کو روشنائی میں تبدیل کر دیا جائے اور تمام درختوں کو قلم میں تبدیل کر دیا جائے تو بھی اللہ کی تعریف کا حق ادا نہیں ہو سکتا ہے. سبح القدوس رب الملائكة والروح، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الدوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے اور ہر کمی اور کوتاہی سے پاک سمجھا جائے، یعنی اللہ کی ذات عیب سے پاک ہے، اس کے اسماء صفات عیب سے پاک ہے، اور اللہ کا جو فیصلہ ہے وہ بھی ہر عیب سے پاک ہے. اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ جو فرشتے کی تسبیح ہے، یا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یہ وہ تسبیح ہے جس میں اللہ کی پاکیزگی کا اعلان ہے، اور یہ معراج کا تحفہ ہے جس معراج کے نام پر لوگ چراغاں کرتے ہیں، بدعات و خرافات کرتے ہیں اور شریعت کے اندر تبدیلی پیدا کرتے ہیں. اس معراج کا تحفہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یا محمد اقرے امتک منی السلام، اپنی امت کو میری طرف سے سلام کہو. تو جس کو بھی یہ حدیث ملے اور یہ کہا جائے کہ امت کو میرا سلام کہو، قیامت تک سارے امت کے افراد اس سلامتی کے مستحق ہیں، اس لیے انہیں جواب دینا چاہیے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور امت کو یہ بتا دو کہ جنت کی زمین بڑی پاک ہے، بڑی سرسبز و شاداب ہے، اور اس کا پانی بڑا میٹھا ہے، لیکن جنت کی تیاری اور جنت کے بیل بوٹے اس کی سرسبز و شادابی کیسے تیار ہوگی، کہاں جنت کی تیاری ہوگی؟ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس لیے بات رواج میں کہ جو آدمی ایک مرتبہ سبحان اللہ بحمدہ پڑھتا ہے غرست لہ نخلت فی الجنہ، جنت میں ایک کھجور کا درخت لگ جاتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ بغیر تسبیح و تحمید کے، بغیر اللہ کی بڑائی کے جنت تیار نہیں، یعنی جنت میں جانے کا مستحق ہی نہیں. اس لیے جنتی جب جائیں گے تو سب سے داخلے کے بعد جو سب سے عظیم تسبیح جو بیان کریں گے، وآخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین، ان کی سب سے آخری پکار ہوگی اللہ کی تعریف. یلہمون التسبیح کما یلہمون النفس، جس طرح آدمی سانس لیتا ہے ہر سانس پر ہر لمحے جنتیوں کی تسبیح ہوگی، اللہ کی پاکی، اللہ کی بڑائی. اس لیے بخاری شریف میں یہ روایت موجود ہے،
کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ہم لوگ کنہ نصب تسبیح الطعام، ہم لوگ کھانے سے بھی تسبیح کی آواز سنا کرتے تھے. اللہ حضرت داؤد علیہ السلام جب زبور پڑھتے تھے پہاڑ بھی جھوم اٹھتا تھا اور وہ بھی تسبیح بیان کرتا تھا. کل قد علم صلاۃ و تسبیح، تمام چیزیں اللہ کی تسبیح و پاکی بیان کرتی ہیں، حتی الطیر صافات، یہاں تک کہ پرندے بھی. لہذا اللہ کی پاکی اور بڑائی بیان انسان کرے گا یقین کے ساتھ، تو انسان اللہ کے سامنے اپنے آپ کو حقیر سمجھے گا، ذلیل سمجھے گا، اس کے اندر تکبر نہیں ہوگا، غرور نہیں ہوگا، سرکشی نہیں ہوگی. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، رائی کے دانے کے برابر بھی جس میں تکبر ہوگا ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، بلکہ جہنم کے سب سے بڑے طبقے میں، جس کے بارے میں حدیث ہے تمام جہنمیوں، یعنی جہنم کی آگ وہاں جمع ہوتی ہے، اور جہنمیوں کا خون اب بھی پلایا جائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے دلوں میں بھی عظمت و کبریائی اپنی عطا فرمائے، تکبر اور غرور سے اللہ ہمیں دور فرمائے. ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، ہر تکبر و غرور کرنے والے کو اللہ پسند نہیں کرتا. چلیے اب ہمیں کچھ دعائیں بھی پڑھنی چاہیے، کچھ دعائیں بھی یاد رکھنا چاہیے، یقینی طور پر کم سے کم اتنا تو ضرور کرنا ہے. من قال حين يصبح حين يمسي سبحان الله بحمده 100 مره لم يأت احد يوم القيامه بافضل مما جاء به، جو صبح و شام اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کرے گا 100 بار، قیامت کے دن کوئی بھی شخص نیکیوں میں حصے آنے نہیں ہوگا. سبحان اللہ بحمدہ، صرف سبحان اللہ بحمدہ. اور مزید اگر اس میں توبہ و استغفار لگا دے، صبح شام کی تسبیح میں آئی ہے، چلتے پھرتے بھی اگر تسبیح بیان کرے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے آخری لمحات میں تسبیح پڑھتے تھے، سبحان اللہ بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ. سبحان اللہ بحمدہ اللہ کی تعریف بڑھائی اور اس کی پاکیزگی کا اعلان ہے، اور استغفر اللہ میں توبہ و استغفار ہے. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا فرحا. سبحان الله بحمده استغفر الله واتوب اليه. سبحان الله بحمده استغفر الله واتوب اليه، ان شاء الله یاد ہو گیا. اور تیسرا کیا ہے، عام وقتوں میں بھی اگر سبحان الله بحمده پڑھتے ہیں 100 بار، تحط الخطايا ولو كانت مثل زبد البحر، اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کے جہاں کے برابر. تو معلوم یہ ہو کہ اس سے جنت کی تیاری بھی ہے، اور اللہ کی رضا خوشنودی کا حصول بھی ہے، اور نیکیوں کے اندر قیامت کے دن اضافہ بھی ہے، اور گناہوں کا کفارہ بھی ہے. بلکہ مسلم شریف میں روایت ہے کہ سبحان اللہ الحمدللہ اگر پڑھتا رہے گا اللہ اکبر، تو ہر ایک تسبیح وہ جب 100 مرتبہ پڑھے گا تو 1000 نیکی ملے گی. کتنی ملے گی بھائی؟ تو معلوم یہ ہوا کہ عمل کے اندر اضافہ بھی ہے، گناہوں سے کفارہ بھی ہے، اور ساتھ ساتھ 1000 نیکی بھی ہے. تو ہمیں اس کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے. اور اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کی سرکشی اور گمراہی کا ذکر کرتے ہوئے اس بات کا ذکر کیا کہ اسلام کے خلاف یہ سازش کرتے رہیں گے، لیکن اللہ کا دین سربلند ہوگا اور اللہ کا دین غالب آئے گا. لیکن اس کے لیے ایسی قوم کو اللہ برپا کرے گا جن جو ایمان اور عمل کے ساتھ ساتھ اللہ کی راہ میں جان اور مال کی قربانیاں دیں گے. تو یہ اشارہ ہے کہ اگر ہم سب دین پر عمل نہیں کریں گے اور دین کی تبلیغ کی فکر نہیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ دوسری قوم کو برپا کرے گا. اس لیے کہ اس سے پہلے کئی مرتبہ یہ حدیث ہو چکے ہیں، لا يزال الله يبرز في هذا الدين غرسا يستعمل في طاعة الله، اللہ اس دین میں ہمیشہ نئے پودے لگائے گا. جیسے نیو پلانٹس کا کام کرتے ہیں نا، 1000 پلانٹس لگاتے ہیں آم کے یا انجیر کے، جب پرانا سوکھ گیا تو نیا پودا لگاتے ہیں، اصل لوگ کھیتی کرتے ہیں. تو جب پرانے لوگ بیامل ہو جائیں گے تو اللہ انہیں کافروں میں ایمان والوں کو پیدا کرے گا، اور اللہ ان کے ذریعے دین کو غالب کرے گا. اس لیے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے ایمان والو اللہ کے کی کیا ہو جاؤ، مددگار ہو جاؤ. جس طرح عیسیٰ بن مریم نے حواریین سے کہا، اپنے مددگاروں سے کہا، اپنے ماننے والوں سے کہا، من انصاری اللہ، کون ہے جو میری اللہ کے لیے مدد کرے. قال الحواریون نحن انصار اللہ، تمام حواریین نے کہا کہ ہم اللہ کے مددگار ہیں. اللہ کے مددگار یعنی اللہ کے مددگار نہیں، اللہ کے دین کے مددگار ہیں. تو ایک جماعت ایمان لائی اور ایک جماعت نے کفر کیا، یعنی اس میں اشارہ ہے
کہ جو جنہوں نے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تائید و نصرت نہیں کی، تبلیغ و اشاعت کے ساتھ نہیں لیا، اس کو کفر سے تعبیر کیا گیا. تمام و دین کی تبلیغ و اشاعت سے ایمان میں اضافہ ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا، اور جب دعوت و تبلیغ کا کام چھوڑ دیں گے تو ایمان بھی محفوظ نہیں ہوگا، بلکہ وہی سے ارتداد کا فتنہ پھیلے گا. جو آج مسلم لڑکیاں پھیروں کے ساتھ جا رہی ہیں، یا سماج و معاشرے میں جو بگاڑ ہے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی جانوں اور مالوں کو اللہ کی راہ میں لگانے کی فکر نہیں کی، اور اللہ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت کی فکر نہیں کی. اسی لیے اللہ نے فرمایا لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ، جو اللہ کی مدد کرے گا، یعنی اللہ کے دین کی، اللہ اس کی مدد کرے گا. اِن تَنْصُرُ اللَّهَ يَنْصُرْكُمْ، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، اللہ کے دین کی مدد کرو گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور وَيُثْبِتْ أَقْدَامَكُمْ، تمہارے قدموں کو جما دے گا. یہ بہترین ہمارے پاس آفر ہے اللہ کی طرف سے امت کی اصلاح کا اور گناہوں کے کفارے کا، اور جو عالمی عذاب اللہ نے نازل کیا اور بندروں اور سوروں یعنی کی اولاد یعنی یہود و نصاریٰ کو عالم اسلام پر جو مسلط کر دیا ہے نا، اور بیت المقدس یہودیوں کے قبضے میں، اور تمام چینلوں پر ان کے قبضے اور کنٹرول ہیں، یہاں تک کہ ہم موبائل پہ بات کرتے ہیں یہ بھی ریکارڈ ہوتا ہے پورا، سب پر جو ان بندروں اور سوروں کی اولاد کا جو قبضہ ہے نا، یہ اللہ کا عذاب ہے جو ہم نے کون انصار اللہ پہ عمل نہیں کیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اجعلنا من انصار دینی وحزبک المفلحین، اللہ اللہ اپنے دین کا مددگار بنا اور اپنے لشکروں میں شامل فرما جو دنیا میں اللہ کی توحید کو غالب کریں اور دنیا میں اللہ کی توحید کا اعلان کریں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شاید کہ شعر کے ساتھ کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.